Assalamu alaikum viewers and welcome back to my channel Study Law with Bushra. So we were discussing Arbitration Act 1940 and in today's video we are going to discuss the topic of power of the court to modify or correct the award. But before starting the discussion, I request you all to please subscribe to my channel and don't forget to press the bell icon for latest updates. Do share this video with your friends and don't forget to comment your feedback. So let's move towards the discussion. हम क्या डिस्कस कर रहे हैं आर्बिट्रेशन को। आर्बिट्रेशन क्या है? सेटलमेंट ऑफ द डिस्प्यूट्स बिटवीन द पार्टीज विदाउट द इंटरवेंशन ऑफ द कोर्ट। और इस पर्पस के लिए पार्टीज अपने लिए एक आर्बिट्रेटर अपॉइंट करती हैं जो कि उनके दरमियान डिस्प्यूट को रिजॉल्व करते हुए फाइनल डिसीजन जारी करता है जिसको हम कहते हैं अवार्ड। अब आज की जो हमारी वीडियो का टॉपिक है कि ये जो अवार्ड आर्बिट्रेटर जारी करता है, इस अवार्ड के अंदर मॉडिफिकेशन या करेक्शन करने की कोर्ट के पास क्या पावर है, कोर्ट कैसे इस अवार्ड को मॉडिफाई, रेक्टिफाई या करेक्ट कर सकती है। और इसका जो रेलेवेंट सेक्शन है वो आर्बिट्रेशन एक्ट 1940 का सेक्शन 15 इसके साथ डील करता है और इन पावर्स को एक्सप्लेन कर रहा है। अब वीडियो के टाइटल को या सेक्शन के टाइटल को देखें तो इसमें दो चीज़ों को डिस्कस किया हुआ है। पहली बात की गई है मॉडिफिकेशन की। मॉडिफिकेशन वर्डली मीनिंग अगर हम देखें किसी चीज़ को मॉडिफाई करना, उसमें चेंजेस करना, उसमें कोई रद्दो बदल करना, उसमें कोई तब्दीली करना। और दूसरी बात की गई है करेक्शन की। करेक्शन से मुराद कि अगर अवार्ड जारी करते वक्त आर्बिट्रेटर से कोई गलती हो गई है, कोई एरर आ गया है, कोई मिस्टेक हो गई है तो उसको कोर्ट करेक्ट कर सकती है। अब किसी भी अवार्ड को मॉडिफाई करना या उसको करेक्ट करने की जो कोर्ट की पावर है, कोर्ट अपनी इन पावर को दो तरीकों से एक्सरसाइज कर सकती है। फर्स्ट वन इज सुमोटो एक्शन लेते हुए, अज खुद नोटिस लेते हुए अगर कोर्ट को लगता है, या सेकंड है अपॉन द एप्लीकेशन ऑफ द पार्टीज। अगर कोई पार्टी कोर्ट को अप्लाई करती है इस अवार्ड को एग्जीक्यूट करवाने के लिए और अगर कोर्ट को लगता है कि इस अवार्ड में मॉडिफिकेशन की ज़रूरत है तो वो उसको मॉडिफाई कर सकता है। अब हमने क्या कहा था कि ये जो अवार्ड आर्बिट्रेटर जारी करता है इसको फाइनलिटी हासिल है, ये बाइंडिंग है। क्यों? क्योंकि पार्टीज अपनी मर्जी से अपने लिए आर्बिट्रेटर अपॉइंट कर रही हैं तो उनके लिए लाजिम है कि वो इसके दिए गए फैसले को फाइनल कंसिडर करें। और ये एक्सप्लेन कहाँ किया गया है? आर्बिट्रेशन एक्ट 1940 के स्केड्यूल 1 में रूल 7 हमें ये कहता है दैट द अवार्ड गिवन बाय द आर्बिट्रेटर इज फाइनल एंड इज बाइंडिंग अपॉन द पार्टीज। रूल 7 के अंदर इसको फाइनलिटी दी गई है। अब कोर्ट के पास ये पावर्स किस तरह से आती हैं कि जब आप ये अवार्ड आर्बिट्रेटर जारी करता है तो इसको एग्जीक्यूट कराया जाता है थ्रू कोर्ट। आप जब कोर्ट में इसको लेकर जाते हो तो किन ग्राउंड्स के ऊपर कोर्ट इसको मॉडिफाई या करेक्ट कर सकता है? नंबर 1, वेयर द अवार्ड इज ऑन द मैटर नॉट रेफर्ड, यानी कि अगर तो अवार्ड जो जारी किया गया है वो किसी ऐसे डिस्प्यूट पर, किसी ऐसे इशू पर जारी किया गया है जो मैटर इस आर्बिट्रेटर को रेफर ही नहीं किया गया था। फॉर एग्जाम्पल, पार्टीज के दरमियान कोई 10 एक इश्यूज चल रहे हैं और उन्होंने आर्बिट्रेटर अपॉइंट किया है 5 इश्यूज को डील करने के लिए। उन्होंने आर्बिट्रेटर को कहा आर्बिट्रेशन एग्रीमेंट के थ्रू कि इन 5 इश्यूज पर आप हमारे दरमियान जो भी कॉन्फ्लिक्ट है उसको रिजॉल्व करें। अब बजाय इसके कि आर्बिट्रेटर उन 5 इश्यूज को डिसाइड करता, उसने तमाम के तमाम इश्यूज को देखते हुए अवार्ड जारी कर दिया। अब चूंकि ये मैटर उसको रेफर ही नहीं किया गया था,
اور یہ جو میٹر ہے, یہ جو 5 ایشوز ہیں, ان کو سیپریٹ بھی کیا جا سکتا ہے. یہ سیپریبل میٹر ہے فرام دی ادر پارٹ, اور اس سے کسی بھی طرح سے ڈیسیژن افیکٹ نہیں ہو رہا. تو جہاں پر ایسے میٹر کو جو آربیٹریٹر کو ریفر نہیں کیا گیا اور اس نے اس کو ڈیسائیڈ کر دیا ہے, اور آپ اس کو سیپریٹ کر سکتے ہیں وداؤٹ افیکٹنگ دی ڈیسیژن آف دی کیس, تو وہاں پر کورٹ کی پاورز انووک ہوتی ہیں, اور کورٹ اپنی ان پاورز کو ایکسرسائز کرتے ہوئے اس ایوارڈ کے اندر ماڈیفیکیشن کر سکتی ہے, اس کو چینج کر سکتی ہے. دیٹ مینس کہ جو میٹر ریفر کیا گیا تھا ان کی حد تک ایوارڈ ایگزیکیوٹ ہو جائے گا اور باقی میٹرز کو الگ کر دیا جائے گا. سیکنڈ گراؤنڈ اگر ہم دیکھیں تو سیکنڈ ہے ویئر دی ایوارڈ از امپرفیکٹ ان فارم اور کنٹین دی آبویس ایرر. دوسری بات کی گئی ہے کہ جو ایوارڈ آربیٹریٹر نے جاری کیا ہے وہ امپرفیکٹ ہے, یعنی کہ جس شکل میں اس کو جاری ہونا چاہیے تھا اس شکل میں اس کو جاری نہیں کیا گیا, اس میں کسی طرح کی کوئی امپرفیکشن ہے یا اس کے اندر کوئی واضح ایرر ہے جس کو امینڈ کیا جا سکتا ہے وداؤٹ افیکٹنگ دی ڈیسیژن آف دی کیس. تو وہاں پر بھی کورٹ اپنی ان پاورز کو ایکسرسائز کرتے ہوئے انڈر سیکشن 15 وہ اس جاری کردہ ایوارڈ کے اندر ماڈیفیکیشن کرتے ہوئے اس امپرفیکشن کو ختم کرتے ہوئے ایوارڈ کو پرفیکٹلی ایشو کر سکتی ہے, یا اگر کوئی ایرر ہے اس کے اندر تو اس ایرر کو بھی ختم کر سکتی ہے. اب اس کو ہم ایک ایگزامپل سے سمجھ لیتے ہیں. فار ایگزامپل ایک ایشو تھا کہ آیا جو آربیٹریٹر کو ریفر کیا گیا تھا کہ آیا پرٹیکولر پراپرٹی جو ہے وہ انڈوفڈ پراپرٹی ہے یا نہیں, یعنی کہ وہ وقف شدہ پراپرٹی ہے یا نہیں. آربیٹریٹر نے اس انڈورڈ پراپرٹی سے ریلیٹڈ فیصلہ کیا دیا. پہلے تو اس نے کہا کہ یہ جو پراپرٹی ہے یہ انڈورڈ پراپرٹی نہیں ہے, اور ساتھ ہی میں اس نے کہا کہ اس کی پارٹیشن نہیں ہونی چاہیے. پھر بعد میں فیصلے کے درمیان میں اس نے لکھ دیا کہ پراپرٹی انڈورڈ پراپرٹی نہیں ہے لیکن اس کو ایز اے انڈورڈ پراپرٹی رہنا چاہیے. یعنی کہ پہلی بات ایرر آ گیا کہ پہلے اس نے کہا انڈورڈ پراپرٹی ہے, بعد میں کہا انڈورڈ پراپرٹی نہیں ہے. پھر سیپریشن سے ریلیٹڈ, پارٹیشن سے ریلیٹڈ اس سے کوسچن نہیں ریفر کیا گیا تھا اس کو, اس نے وہ چیز بھی ڈیسائیڈ کر لی. So it was held in this case that the award contained an obvious error which the court was competent to modify and correct. تو پھر یہاں پر بھی کورٹ اپنی پاورز کو ایکسرسائز کرتے ہوئے اس ایرر کو ختم کیا کہ جو پہلے انڈورڈ پراپرٹی کہا گیا تھا اور بعد میں کہا یہ نہیں ہے, اور ساتھ ہی ساتھ جو میٹر ریفر نہیں کیا گیا تھا اس کو سیپریٹ کر دیا. تیسرا گراؤنڈ ہے ویئر دی ایوارڈ کنٹینز اے کلیریکل مسٹیک اور ایرر. جہاں پر ایوارڈ کے اندر کوئی کلیریکل مسٹیک ہے, یعنی کہ لکھنے میں لکھائی میں کوئی غلطی آ گئی ہے, کوئی ڈیٹ سے ریلیٹڈ, یا کوئی پارٹیز کے نیم غلط ہیں, یعنی کہ کوئی ایکسیڈنٹل سلپ اور اومیشن ہو گیا ہے, یعنی جو چیز ایڈ اپ کرنی چاہیے تھی وہ ایڈ اپ نہیں کی, اومیشن ہو گیا, یا جو چیز ایڈ اپ نہیں کرنی تھی اس کو ایڈ اپ کر لیا گیا ہے لیکن ایکسیڈنٹلی ہوا ہے, انٹینشنلی نہیں ہوا, وداؤٹ انٹینشن ہوا ہے. پارٹیز کے نیم غلط لکھتی ہیں, کہیں پر ڈیٹ غلط لکھتی ہے, یا نمبرنگ غلط کر لی ہے, کوئی بھی مسٹیک ہو سکتی ہے, کوئی بھی کلیریکل ایرر ہو سکتا ہے. تو ایسی صورت میں بھی سیکشن 15 کے اندر کورٹ اپنی پاورز کو ایکسرسائز کرتے ہوئے اس ایوارڈ کے اندر ماڈیفیکیشن کر سکتی ہے. سو سیکشن 15 کے اکارڈنگ کورٹ کو یہ پاور دی گئی ہے کہ آربیٹریٹر کی طرف سے جاری کردہ ایوارڈ پر اگر کوئی ماڈیفیکیشن یا کریکشن کی ضرورت ہے تو کورٹ یہ ماڈیفیکیشن یا کریکشن کر سکتی ہے. سو یہ تھی ہماری آج کی ڈسکشن. آئی ہوپ کہ آپ کو یہ لیکچر سمجھ میں آیا ہوگا. اگر آپ نے اس ویڈیو کو اٹینٹیولی سنا ہے تو اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کریں, کامنٹ کریں اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. تھینک یو سو مچ for watching this video. Till then, Allah Hafiz.